दिन कौन सा, वो तारीख कौन सी थी? तो रिवायत से साबित होता है कि इब्राहिम ने अपने बेटे की गर्दन पर छुरी रखी, वो दिन 10 का था और आने वाली तारीख 13 की थी। जहाँ तक कि हम और बढ़ें, ये 13 क्या है? आओ आपको बताएं कि 13 क्या है। 13 वो है कि करबला के मैदान में जब सबकी शहादत हो गई है, 10 तारीख की हजरत इमाम हुसैन पाक को शहीद किया गया, वो दिन 10 का था और आने वाली तारीख 13 की। 13 हर एक जगह से 13 मिलती चली है। अब एक सवाल उठता है कि सरकार गौसे पाक ना तो 13 तारीख को पैदा हुए और ना तो 13 तारीख को आपका वसाल हुआ, फिर गौसे पाक के नाम से 13 तारीख क्यों मनाई जाती है? हमारे मजहब के अंदर हमारे उलमा फरमाते हैं कि तारीख उर्स की अगर मनाते हैं तो कोई जब विसाल जो कोई अल्लाह का बंदा नेक दुनिया से जाता है तो उस तारीख पर उर्स किया जाता है, और अगर पैदा होता है तो उस तारीख को मनाया जाता है। मगर ये जो 13 तारीख है, इस तारीख को पिराने पीर पैदा भी नहीं हुए और न इस तारीख को विसाले फिर पिराने पीर के नाम से मनाई जाती है। तो आपको बताएं, पिराने पीर का दर वो दर है कि सरकार वैसे पाक फरमाते हैं कि मेरे दरवाजे पर जो आएगा मांगने वाला, कोई खाली ना जाएगा, मांगने वाला आएगा। ये दर वो दर है जहाँ से सबकी झोलियाँ भर दी जाती है। सरकार वैसे पाक ने ऐलान किया, ऐलान करने के बाद लोग आना शुरू किए। सरकार वैसे पाक कहीं काम से चले गए, अरसा गुजरा, तो वहाँ पर लोग जब आए तो वापस चले गए। सरकार वैसे पाक थे नहीं घर पे, खानका में जो उनको देते, वापस चले गए। अब आए तो लोगों ने बताया कि मांगने वाले आए थे, वापस चले गए। पिराने पीर कहते हैं एक तारीख मुतय्यन की जाए, एक तारीख मुकर्रर की जाए जिस तारीख पर मैं मिलूंगा। तो बताया गया हर महीने की 11 तारीख को मुतय्यन किया गया। सरकार वैसे पाक ने जब हदीसों को देखा, जब देखा कि सारे नबियों की निस्बतें 11 ही को मिल रही है, उनके बाबा, उनके नाना की, उनके सबकी तारीखें 11 ही निस्बत मिल रही है, तो आपने भी अपने घर की तारीख को 11 कर दिया और कहा 11 तारीख को जो मेरे दरवाजे पर आ जाएगा, वो मांगने आएगा, उसकी झोली भरती जाएगी। सुभान अल्लाह। आज भी गुलामाने सरकार से पाक हर साल इसी तारीख को बड़ी धूमधाम से मनाएंगे। सुभान अल्लाह। आओ देखिए रुतबे सरकार से पाक की वजह क्या है, रुतबे क्यों सरकार से पाक कहते हैं। अब हम उनकी करामतें सुनते हैं, उनकी तारीफ सुनते हैं। जी बरहक है सरकार से पाक की करामतें, मुर्दे को जिंदा कर देना, मुर्दों को जिंदा करना, 12 साल डूबी किश्ती को बाहर निकाल लेना, ये हक है सरकार से पाक ने निकाला है। ये सरकार से पाक ने 12 साल डूबी किश्ती को निकाला। मगर उससे पहले तो हम जाने कि इनको रुतबे कहाँ से मिले, इनको इतना दर्जा मिला तो कहाँ से मिला। जब हम इनके वालिदैन की जिंदगी को देखते हैं, इनके माँ बाप की, जब माँ बाप अनमोल होते हैं तो जब माँ बाप को अनमोल मिलते हैं तो उससे औलाद रतन पैदा होती है, कहते हैं अनमोल रतन। सरकार गौसे पाक के वालिद की जिंदगी को एक अनजाना सेब खा ले तो 12 साल तक बात की रखवाली करें। सरकार की वालिदा का हाल ये कि आप नमाज की पाबंदी थी कि परेशानी भी होती थी, फिर भी आपकी नमाज कजा ना होती। सरकार गौसे पाक फरमाते हैं कि ठंडक का मौसम होता, सर्दियाँ होती, सरकार गौसे पाक फरमाते बचपन की बात कि मैं बचपने की बात कहता हूँ, मेरी माँ, मैंने देखा अपनी माँ को कि मुझे बिस्तर पर सुला देती, रात लंबी होती ठंडक की, उसके बाद मेरी माँ मुसल्ला बिछाती, रब की बारगाह में दुआ करती, रब की बारगाह में दुआ किया करती थी, रब की बारगाह में अपनी इबादत किया करती थी, तब उनके बच्चों को यह दर्जा मिला है। आज हमारा क्या है कि हम अगर पाए तो इनका रख लें, हम पाए तो उनका रख लें। जब आपस में हमारा कोई मेल जोड़ नहीं है, हराम पर हमारी नजरें जा रही हैं, बच्चे तो हमारे वैसे भी हमसे बड़े निकलेंगे। जब माँ बाप ऐसे होते हैं कि एक से खाएं तो 12 साल तक के बाकी रखवाली करें, माँ सजदे में नमाज में गिर जाए तो रोकर दुआ करती, ये रुतबे उनके हैं। मैं अपनी
اپنی بات کو سرکار غوث پاک کی شان بیان کرتے ہوئے بس 2-3 منٹ کی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، پھر آپ کے امام صاحب آپ سے بات کریں گے کہ میں آپ سے بتاؤں کہ سرکار غوث پاک کی زندگی دیکھیں، ان کا کردار کیسا تھا۔ آج ہمارا کردار کیا ہے؟ اگر ہمارا کوئی رشتہ دار یا ہمارا ملنے والا اگر ہمیں کوئی اپنے گھر پہ بلاتا ہے، پہلی بار ہمارے دل کے اندر آتا ہے میں اس کے گھر جاؤں گا، اللہ جانے کس طریقے سے مجھ سے پیش آئے گا، کیا کھانے کو دے گا، کیا مجھ سے بولے گا، کیا میں اس سے بولوں گا، رہنے کو کیا ملے گا۔ مگر پیرانے پیر کی شان دیکھو، ان کے دل دیکھو، محلہ نہیں پسند کر رہے ہیں، امیری نہیں پسند کر رہے ہیں، سرکار غوث پاک کیا پسند کر رہے ہیں۔ ایک مرتبہ سرکار غوث پاک آپ سفر کرتے ہیں، سفر کرتے ہوئے اپنے مریدوں کے گاؤں پہنچے اور اپنے مرید سے ایک مرید سے کہتے ہیں سنو، اس گاؤں کے اندر جو سب سے زیادہ غریب ہے اس گھر کا میں نے انتخاب کیا اپنے لیے رکنے کے لیے، جاؤ اس کے گھر پہ اطلاع کرو کہ میں اس کے گھر پہ رکنا چاہتا ہوں، میں اس کے گھر پہ ٹھہرنا چاہتا ہوں۔ واہ پیرانے پیر تمہاری شان کو لاکھوں سلام، تمہاری رتبے کو لاکھوں سلام، کیا میرے پیرانے پیر کی شان ہے۔ پیرانے پیر کی شان سنے، دیکھیں آپ نے فرمایا کہ جو سب سے زیادہ غریب ہے، اب ان کا مرید جا کر کے اس غریب آدمی سے کہتا ہے کہ سنو، تمہارے گھر پہ پیرانے پیر قیام کریں گے، تمہارے گھر پہ پیرانے پیر ٹھہریں گے، پیرانے پیر پیروں کے پیر ٹھہریں گے۔ یہ بات جو وہ غریب سنتا ہے وہ کہتا ہے یار میرے گھر پہ رکیں گے، میں غریب ہوں، بستر بھی بہتر نہیں ہے، کھانے کا انتظام بھی بہتر نہیں ہے، وہ امام الاولیاء وہ میرے گھر پہ ٹھہریں گے۔ آنے والا کہتا سنو اس کی فکر نہ کرو، انہوں نے خود تمہارے گھر کو پسند کیا اور کہا کہ میں ان کے گھر میں ٹھہروں گا۔ یہ کہتے ہیں جب انہوں نے پسند کیا، آئے سرکار پیرانے پیر ان کے گھر میں رہنے لگے، رکنے لگے۔ اب علاقے کے بڑے بڑے مرید آنے لگے ملنے کے لیے، کوئی 1000 کا نظر آنا کرتا ہے، کوئی 2000 کا نظر آنا کرتا ہے، کوئی سونا لے کر آتا ہے، کوئی چاندی لے کر کے آتا ہے۔ کافی عرصے تک پیرانے پیر اس گھر کے اندر رکے، لوگ ملنے کے لیے آتے رہے، سارے نذرانے دیتے رہے، یہ نذرانہ ملتا رہا۔ سرکار غوث پاک فرماتے کہ سنو میں اب یہاں سے اپنے گھر کی طرف جاؤں گا۔ جس کے گھر ٹھہرے تھے یہ سوچ رہا ہے یہ جو پیسے آئے، یہ جو سونا آیا، یہ جو چاندی آئی، یہ جو ان کے لیے جو تحفے آئے ہیں پیرانے پیر کے لیے، یہ تو سب اپنے ساتھ لے کے جائیں گے، یہ سوچنے والا سوچ رہا تھا۔ مگر قربان جائیں پیرانے پیر کی محبت پر، ان کے انداز پر قربان جائیں، کیا شان میرے پیر کی ہے۔ سنیں یہ سوچ رہا تھا، اور جب سرکار پیرانے پیر اپنی تیاری کرتے چلنے لگے تو چلتے چلتے کہتے سنو یہ جتنا جو کچھ بھی مجھے ملا یہ سب میں بطور تحفہ تمہیں دینا، اسے قبول فرمائے سبحان اللہ۔ جاتے جاتے سرکار غوث پاک نے اس کو اتنا مالدار کر دیا کہ اس کے گاؤں کے اندر کوئی اتنا مالدار نہیں تھا جتنا مالدار وہ ہو گیا سبحان اللہ۔ اگر نسبت ہماری سرکار غوث پاک سے سچی ہے، اگر پیرانے پیر سے ہماری نسبت پکی ہے تو صلہ ملتا ہے کہ ہماری امیری کے برابر کوئی آ نہیں سکتا ہے، ہماری عزت کے برابر کوئی آ نہیں سکتا ہے، ہمارے رتبے کو کوئی پا نہیں سکتا ہے۔ مگر یہ کب، یہ تبھی ہو سکتا ہے جب سرکار غوث پاک سے ہمارا دامن مضبوطی کے ساتھ جڑا ہوگا۔ اور یہ نہیں کہ دامن جڑا ہو ہم کہیں غوث پاک والے ہیں نماز پڑھنے نہ آئیں، ہم 11ویں فوق کرائیں نماز نہ پڑھیں پھر کہیں ہم غوث پاک والے ہیں، کہنا جھوٹا ہے۔ ہم خوب ڈنکے بجائیں سرکار غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑیں گے، اور ماں باپ کو گالیاں دیں، ہمارا کہنا جھوٹا ہے۔ اپنی بات کو یہیں پر تمام کر رہا ہوں اور بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آنے والی جو تاریخ 11 ہے، ہم اور آپ 11 تاریخ کو بھی دھوم دھام سے منائیں گے، اور نماز کی پابندی بھی سرکار غوث پاک کے نام سے کریں گے۔ جو نماز نہیں پڑھتے ان سے گزارش ہے کہ اللہ اس کے رسول اور سرکار غوث پاک کی محبت میں سچے ان کے بن جاؤ، نماز کی بھی پابندی کرو اور 11ویں شریف کی دھوم سے مناؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔